حضرات کے سامنے جو اشعار سناتا ہوں وہ اشعار مفتی تقی عثمانی صاحب کی عشق حقیقی میں لکھے ہوئے اشعار ہے جس میں وہ محبت کی تعریف کچھ عجیب انداز سے کرتا ہے وہ فرماتا ہے محبت کیا ہے دل کا درد سے معمور ہو جانا محبت کیا ہے دل کا درد سے معمور ہو جانا متاع جا کسی کو سو فکر مجبور ہو جانا متاع جا کسی کو سو فکر مجبور ہو جانا قدم حیران ہے الفت میں تو منزل کی حوس کے سی قدم حیران ہے الفت میں تو منزل کی حوس کے سی یہاں تو عین منزل ہے تکن سے چور ہو جانا یہاں تو عین منزل ہے تکن سے چور ہو جانا یہاں تو سب سے پہلے دل کا سودا شرط ہے یارو بسا لینا کسی کو دل میں دل ہی کا کلی جائے پہاڑوں کو تو بس آتا ہے جل کر دور ہو جانا پہاڑوں کو تو بس آتا ہے جل کر دور ہو جانا میری کوتاہیوں نے تم کو بخشی رونق کیا کیا میری کوتاہیوں نے بخش تم کو رونق کیا کیا خفا ہو کر نہ جانا خفا ہو کر نہ جانا روٹ کر کچھ دور ہو جانا خفا ہو کر نہ جانا روٹ کر کچھ دور ہو جانا مثال شمع اپنی ذات کو پگھلانا پڑتا ہے مثال شمع اپنی ذات کو پگھلانا پڑتا ہے بہت مشکل ہے ہم دم ظلمت کا نور ہو جانا بہت مشکل ہے ہم دم ظلمت کا نور ہو جانا نظر سے دور رہ کر بھی تقی و پاس ہے میرے نظر سے دور رہ کر بھی تقی و پاس ہے میرے کہ میری عاشقی کو ننگ ہے مہجور ہو جانا اس کے بعد دوسری غزل امیر امیر علی آباد کا کہ حضرات سناتا ہوں وہ فرماتے ہیں اگر یہ کہہ دو بغیر میرے نہیں گزارا تو میں تمہارا اگر یہ کہہ دو بغیر میرے نہیں گزارا تو میں تمہارا یا اس پہ مبنی کوئی تأثر کوئی اشارہ تو میں تمہارا یا اس پہ مبنی کوئی تأثر کوئی اشارہ تو میں تمہارا کرو پرور انا کمالی کچھ اس طرح کے ہیں نام میرے کرو پرور انا کمالی کچھ اس طرح کے ہیں نام میرے مگر قسم سے جو تم نے ایک نام کی پکارا تو میں تمہارا مگر قسم سے جو تم نے ایک نام کی پکارا تو میں تمہارا تم اپنی شرطوں پہ کھیل کھیلوں میں جیسے چاہوں لگاؤ بازی تم اپنی شرطوں پہ کھیل کھیلوں میں جیسے چاہوں لگاؤ بازی اگر میں جیتا تو تم ہو میرے اگر میں ہارا تو میں تمہارا اگر میں جیتا تو تم ہو میرے اگر میں ہارا تو میں تمہارا تمہارا عاشق تمہارا مخلص تمہارا ساتھی تمہارا اپنا تمہارا عاشق تمہارا ساتھی تمہارا ساتھی تمہارا اپنا رہا نہ ان میں سے پوری دنیا میں جب تمہارا تو میں تمہارا تمہارے ہوش ہونے کی بے سری کو میں اپنی قسمت میں جوڑتا ہوں تمہارے ہونے کی بے سری کو میں اپنی قسمت میں جوڑتا ہوں اگر مقدر کا کوئی ٹوٹا کبھی ستارہ تو میں تمہارا اگر مقدر کا کوئی ٹوٹا کبھی ستارہ تو میں تمہارا یہ کس کے یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو یہ کس کو پانے کے ہے وظیفے یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو یہ کس کو پانے کے ہے وظیفے تمام چھوڑ دو بس کر بس کر لو جو استخارہ تو میں تمہارا السلام علیکم ابا سیب سنگھ الیار سلام بخیر علیکا ویلاگر صاحب سنگ جلدی سنگھ الیار پارٹی سنگھ یار سنگھ روانہ دا ڈیرا دا پردست روانہ دا او بس موسم لگی ہفتے ہاں ہاں اس طرح کے خبر ہو گئے داؤد سے ہوئی دا زمون لقمان صاحب دی پیش وی ایکس میکس روڑے دی صحیح ایکس میکس روڑے دی